बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10 बजे हैं। लेडी हिम्मत कदर ने अपनी मोटी सी नाजुक कलाई पर नजर डालते हुए जमाही ली। नवाब हिम्मत कदर ने अपनी खतरनाक मूंछों से दांत चमका कर कहा, 11 साढ़े 11 बजे तो हम जरूर पहुंच। बग मोटर को एक झटका लगा और तेवरी पर बल डालकर नवाब साहब ने एक झटके के साथ मोटर का पहिया गड्ढे से निकाला और अजीब लहजे में कहा, ला हौला वला कुव्वत। कच्ची सड़क गर्द गुबार का एक तूफानी अजीम पहिए के नीचे से उठा कि जो हमने अपने मोटर के पीछे छोड़ा। कितने मील और होंगे? लेडी हिम्मत कदर ने मुस्कुराते हुए पूछा। मैंने कुछ संजीदगी से जवाब दिया, अभी 28 मील और हैं। नवाब साहब ने मोटर की रफ्तार और तेज कर दी। हजूर आहिस्ता आहिस्ता, हजूर रास्ता खराब है। पीछे से मुअद्दबाना तरीके से शोफर ने नवाब साहब की खिदमत में अर्ज की, मगर नवाब साहब को तेज मोटर चलाने की पुरानी आदत थी और इन्होंने कहा हश, और शायद मोटर को और तेज कर दिया क्योंकि कच्ची सड़क से जी घबरा गया था। मोटर पूरी रफ्तार से हचकोले खाता जा रहा था और हम लोग मोटर की उम्दा कमानियों और मुलायम गदों पर बजाय हचकोलों से तकलीफ उठाने के मजे से झूलते चले जा रहे थे। सामने एक नालायक यक्का जा रहा था। दूर ही से नवाब साहब ने हारन देने शुरू कर दिए ताकि यक्का पेशतर ही सड़क के एक तरफ हो जाए और मोटर की रफ्तार कम ना करनी पड़े, मगर यके की रफ्तार मुलायजा हो कि जब तक वो एक तरफ हो मोटर सर पर पहुंचा और मजबूरन रफ्तार कम करनी पड़ी। नवाब साहब ने लाल पीले होकर यके की तरफ मुंह करके गोया हकारत से हाव कर दिया। वल्लाह आलम यके वाले ने सुन भी लिया या नहीं। चश्मो जन में वो नालायक यक्का मैं अपने यके वाले के गर्दो गुबार में गलतां और बेचां होकर नामालूम कितनी दूर रह गया। लेडी हिम्मत कदर ने यके को मुड़कर देखने की नाकाम कोशिश की और फिर मुस्कुराकर अपने कुदरती लहजे में कहा, आपने इसको देखा? इसको यके को? बखुदा क्या सवारी है, कयामत तक मंजिल मकसूद पर पहुंच ही जाएगा। माफ कीजिएगा, कभी आप यके पर बैठे हैं? नवाब हिम्मत कदर ने मोटर की रफ्तार और तेज करते हुए कहा। हैं? किस पर? अच्छा, यके पर? हाँ, आप यके पर बैठे हैं। भाई वाह, खूब। भाई माफ करना, बड़ी जलील और वाहियात सवारी है। हमारे आला खानदान का कोई फर्द कभी यके पर नहीं बैठा। फिर कुछ लापरवाही से नवाब साहब बोले, वल्लाह इलम, इस पर कैसे सफर करते हैं? बड़ी वाहियात सवारी है। नवाब साहब ने कुछ गरूर और तमकनत के लहजे में जुमला खत्म किया। फिर लुत्फ ये लेडी हिम्मत बोली कि 3 आदमी एक साथ बैठते हैं। मुझसे पूछा, क्यों साहब, आप तन्हा बैठते हैं या कई आदमियों के साथ? मैं तन्हा भी बैठता हूँ और हम कुल 4 आदमी भी बैठे हैं और 5वां यक्के वाला। 5 आदमी? लेडी हिम्मत कदर चीख कर बोली, 5 आदमी? चर 5 आदमी आओ, 5 आदमी ओह। मोटर को एक जबरदस्त झटका लगा। पुष्ट पर से शोफर लड़क कर लेडी हिम्मत कदर की गोद में आ गिरा। नवाब साहब ने स्टीयरिंग व्हील छोड़कर नट का तमाशा किया, यानी बैठे बैठे उल्टी कलाबाजी ऐसी खाई कि गद्दे पर मेरे ऊपर गिरे और साथ ही इस गड़बड़ में एक बम का सा गोला फटा। लेडी हिम्मत कदर की फलक शगाफ चीख और मोटर के टायर की बमबारी और नवाब साहब का मेरे ऊपर गिरना और फिर इन तमाम बातों का नतीजा यानी बदहवासी। मोटर के अंदर ही अंदर कयामत बपा हो गई। होश बजा हुए तो मालूम हुआ कि खैरियत गुजरी, महज पांदा पूंदी रही। मैंने अपने ऊपर नवाब साहब के गिरने की खुद उल्टी इनसे माजरत चाही। शरीफ आदमी हैं, इन्होंने कुछ ख्याल नहीं किया, बल्कि मुझसे पूछा कि लगी तो नहीं। मेरे सीने में नवाब साहब का सर गोले की तरह आ लगा था, मगर मैंने कहा बिल्कुल नहीं लगी। ये तय कर लिया गया कि सबसे ज्यादा लेडी हिम्मत कदर के लगी है और सबसे कम शोफर के। इसी मुनासबत से दरअसल हमने एक दूसरे की मिजाज पुरसी भी की थी। बहुत जल्द दूसरा पहिया चढ़ा लिया गया, लेकिन अब जो चलते हैं तो मोटर नहीं चलता। बहुत जल्द वजह मालूम हो गई। पेट्रोल की टैंकी में एक सुराख था जिसको काग लगाकर बंद किया गया था। वो धचके से अपनी जगह से हट गया। वल्लाह इलम, पता नहीं कुछ देर पहले या अब, कुछ भी हो, पेट्रोल बह चुका था। अब जो गौर से देखते हैं तो जमीन तर थी, सड़क बिल्कुल सुनसान थी। अब क्या हो, स्टेशन यहाँ से 28 मील दूर होगा और फिर कच्ची सड़क
और जाना भी इस कदर जरूरी। सड़क बिल्कुल सुनसान थी। ऐन इस घबराहट और यास के आलम में क्या देखते हैं कि ऐन सड़क की सीध में गोया उफक पर नैयर उम्मीद तलू हुआ, यानी इस टूटे फूटे यक्के की छतरी चमकी। फिर इसके बाद यक्के का हेवला नजर आया, जिसने बरक रफ्तारी के साथ यक्का मुजस्सम की सूरत इख्तियार कर ली। हम एक दूसरे को देखते रहे और कभी यक्के को, हत्ता के करीब पहुंचा, बराबर आया, कुछ हल्का पड़ा और करीब करीब रुक सा गया, बल्कि यक्के वाले के गर्द आलूद चेहरे पर कुछ खुशी की झलक के साथ लबों को हरकत भी हुई। मगर यहाँ सब खामोश। लेडी हिम्मत कदर ने ऐन इस मौका पर एक अजीब नजर डालकर आंखों ही आंखों में हजालत से शायद मुझसे कहा। मैंने मान लेडी हिम्मत कदर की तरफ देखा, जिन्होंने कुन्नियों से यक्के के पहिए की तरफ देखकर अपनी नाजुक सी छतरी से जमीन खुरेदना शुरू की। यक्का आगे निकल चुका था। दरअसल मुसीबत तो ये थी कि सिवाय मेरे यहाँ किसी को यक्के वाले को पुकारना तक न आता था। मैं अलबत्ता माहिर था। मजबूरी बुरी बला है। मैंने नवाब साहब और लेडी हिम्मत कदर की खफत को देखकर दिल ही दिल में कहा, मेहरबान आपकी खफत मेरी सर आंखों पर। और फिर हलक फाड़ कर आवाज दी, अबे ओ यक्के वाले। अब सवाल ये था कि लेडी हिम्मत कदर इस पर कैसे बिठाई जाएं। नवाब साहब ने मुझसे कहा, आप ही कोई तरकीब निकालिए, क्योंकि सिवाय मेरे और कौन यहाँ यक्के का माहिर था। लेडी हिम्मत कदर का एक तरफ से मैंने बाजू पकड़ा और दूसरी तरफ से नवाब साहब ने। बेगम साहिबा ने एक पैर धीरे पर रखा और दूसरा पहिए की जाल पर, और इसके बाद शायद उड़ने की कोशिश की। जाल पर से पैर सिरक गया और वो परकट्टी मैना की तरह मेरी तरफ फड़फड़ाई। मजबूरन मैंने इनको लिहाज के मारे छोड़ दिया। क्या करता, वरना वो मेरी गोद में होती। इन्होंने हाथ पैर भी आजाद पाकर चला दिए और इनकी बूट की ऊंची और नोकीली एड़ी काबिल एहतराम शोहर की नाक पर लगी। नतीजा ये कि नवाब साहब पहिया के पास दराज। मैंने कहा, या अल्लाह खैर। नवाब साहब मूछें झाड़ते हुए मुझसे शिकायत करते हुए उठे और बेगम साहिबा को संभाला। अब ये तय पाया कि यके को मोटर के पास खड़ा किया जाए। बराबर नवाब साहब बैठे और आगे मैं बैठा। यके वाले ने ठक ठक की सदा बुलंद की, चूं चरख चूं, और यक्का चल दिया। नवाब साहब और लेडी साहिबा को मालूम हुआ कि खुद अपने जूतों से अपने कपड़े मैले हो रहे हैं। फौरन मामला मेरे सामने पेश करके इसका इलाज मुझसे पूछा। यक्के वाले ने फौरन कहा, आप दोनों अपने अपने जूते उतार कर हाथ में ले लीजिए, ताकि मैं आगे वाली घास के डब्बे में रख दूं। और घास का डब्बा खोला तो इसमें 2-3 रस्सियां, एक चिलम, एक हथौड़ी, चंद कीलें वगैरह थीं। नवाब साहब अब तक खामोश थे। यके वाले पर सख्त खफा हुए। मैंने नवाब साहब को समझा दिया कि कपड़े तो जूते से मैले होना लाजमी ही हैं। फिर इसने यके की खूबियों का तस्करा किया कि जिसमें पैर रखने का पायदान भी होता है। वो होता तो गालिबन लेडी हिम्मत कदर को चढ़ने में ये दिक्कतें पेश ना आती। यके वाले ने अपनी पोजीशन इस तरह साफ की कि साहब, पायदान कमानीदार यके में होता है और मैं कच्ची सड़क पर चलाता हूँ, लिहाजा कमानीदार यका नहीं रखता, वरना 2 दिन में कमानियां चूर चूर हो जाएं। यके वाला कुछ फलसफियाना रंग में आकर बोला, हजूर, यहाँ तो बस कड़िया यका चलता है। कच्ची सड़क का बादशाह है ये, न लूटे और न टूटे, और मुसाफिर भी आराम से चैन की भंसी बजाता है। चुप, नवाब साहब ने बुन्ना कर यके वाले से कहा। थोड़ी देर बाद नवाब साहब ने पैंतरे बदलना शुरू किए। इनका घुटना मेरी पीठ में बुरी तरह गड़ रहा था। लेडी हिम्मत कदर एक हाथ से अपनी नाजुक छतरी लगाई थी और दूसरे हाथ से यके का डंडा पकड़े थी। इनके दोनों हाथ कभी के दुख चुके थे। हर झटके पर वो इस तरह चीखती थी कि मालूम होता था कि गिर गईं। नवाब साहब के मुजी घुटने के गड़ने की वजह से मैं धीरे धीरे आगे सिरकता जा रहा था, मगर जितना मैं हटता इतना ही शायद नवाब साहब का घुटना और बढ़ जाता था। मेरी अकल काम ना करती थी कि क्या करूं जो इस घुटने से पनाह मिले। इतने में एक झटका लगा और नवाब साहब की नाक यके के आगे वाले डंडे में लगी, ऐन इस जगह जहां मैं इसको हाथ से पकड़े था। मेरी चिंगली कुचल गई। लगी तो नहीं? नवाब साहब ने मुझसे पूछा। आपके तो नहीं लगी, मैंने उनकी लाल नाक देखते हुए कहा। दोनों को जोर से लगी थी, मेरी चंगली में, इनकी नाक में, मगर दोनों झूठ बोले और जवाब वाहिद था, जी नहीं, बिल्कुल नहीं। वाकई झटका ऐसा लगा था
کہ اگر کہیں میری انگلی اس جگہ پر نہ ہوتی تو نواب صاحب کی ناک پچکی ہو جاتی۔ ذرا ادھر ہٹیے، لیڈی ہمت قدر نے نواب صاحب سے روکھے لہجے میں کہا۔ نواب صاحب نے اپنی پیاری بیگم کے کہنے سے کروٹ سی بدل کر کوئی آدھ انچ گھٹنا اور میری پیٹھ میں گھسیڑ دیا۔ میں نے گھٹنے کی نوک کو، ہاں صاحب نوک کو، جو بری طرح تکلیف دے رہی تھی، ذرا سرک کر جسم کے دوسرے حصے پر لے لیا۔ تیز نہیں چلاتا، نواب صاحب نے حلق پھاڑ کر کہا۔ اس نے سوت کی رسی کی لگام کو جھٹکا دے کر گھوڑے کو ٹخارا دیا اور لگام کے زائد حصے کو گھما کر دو طرفہ گھوڑے کو جھاڑ دیا اور پھر دوبارہ جو گھما کر سڑاکا دیا اور میری اینک لگام کے ساتھ اڑ چلی، اور قبل اس کے کہ میں اپنی ناک پر ہاتھ لے جاؤں کہ کہیں اینک میں ناک کے تو نہیں چلی گئی، اینک میں رسی کے لیڈی ہمت قدر کے بالوں میں جا الجھی۔ لیڈی ہمت قدر نے چیخ نکالی۔ رسی میری ناک کے نیچے سے ہوتی ہوئی گئی تھی، گویا ایک دم سے میرے منہ میں لگام دے دی گئی۔ قدرتی امر کہ میرا ہاتھ ساتھ ساتھ اس پر پہنچا اور لیڈی صاحبہ کے میری اینک نے بال کھینچ لیے اور وہ بولی، چیخ چرچیں۔ اینک با احتیاط تمام لیڈی موصوفہ کے بالوں کو سلجھا کر نکالی گئی۔ یکے والا مارے ڈر کے کانپ رہا تھا، خوب ڈانٹا گیا، بلکہ پٹتے پٹتے بچا۔ پھر سنبھل کر بیٹھے اور اس سلسلے میں نواب صاحب کا گھٹنا ایک آدھ انچ اور میری کمر میں دھر آیا۔ مجبوراً میں کچھ اور آگے سرکا، مگر وہاں جگہ کہاں، پیشتر ہی کھگھر پر آ گیا تھا، اور اس سلسلے میں نواب صاحب کا گھٹنا ایک آدھ انچ اور میری کمر میں دھر آیا۔ لیڈی ہمت قدر پر تین طرح کا سایہ تھا، ایک تو خود نواب صاحب کا، دوسرا یکے کی چھتری کا، اور تیسرے خود ان کی نازک چھتری کا۔ مگر دھوپ تیز تھی۔ یکے کی چھتری ظاہر ہے کہ اگر کچھ پناہ دھوپ سے دیتی ہے تو وہ بھی ٹھیک 12 بجے، مگر دھوپ تیز تھی اور 12 بجنے میں ابھی دیر تھی۔ باوجود ہر طرح کے سایہ کے لیڈی ہمت قدر گرمی سے پریشان تھی۔ سڑک ذرا بہتر آ گئی تھی اور یکا اب روانی کے ساتھ چل رہا تھا اور ظاہراً اور کوئی تکلیف نہ تھی۔ اب ایسے موقع پر گرمی کی تکلیف لا محالہ محسوس ہوئی اور لیڈی ہمت قدر نے کچھ بے چین ہو کر کہا، خدا کی پناہ، مری جا رہی ہوں گرمی سے۔ جملہ پورا نہ ہوا تھا کہ یکے والے نے اپنی سریلی آواز میں مصرع کھینچا، ہم مر جاتے ہیں تم کہتے ہو حال اچھا ہے۔ ابے نالائق، یہ کہہ کر ایک طرف سے نواب صاحب گرجے اور دوسری طرف ایک کوہنی اس کی بغل میں مار کر میں برس پڑا۔ بےہودہ، نالائق، گستاخ، بدتمیز۔ پھر نواب صاحب اس طرح گڑ گڑائے اور بڑبڑائے جیسے کوئی بڑا خالی برتن پانی میں غرق ہوتا ہے، اور اس بری طرح ڈپٹا، اور ساتھ اس ڈپٹ کے کوئی آدھ انچ اور نواب صاحب نے اپنا باریک گھٹنا میری کمر میں بھونک دیا۔ دراصل اس یکے والے کی خطا نہ تھی۔ اگر لمبے راستے کا ایک سست یکے پر آپ کو سفر کرنے کا موقع ملا ہے تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ یکا گھوڑے کی طاقت کے مطابق ایک پرسکون اور مستقل رفتار اختیار کر لیتا ہے، جھٹکے منظم ہو جاتے ہیں اور جھلکوں کا ایک سائنٹیفک آرڈر قائم ہو جاتا ہے، جس کا ترجمہ غالباً نظام تسلسل قائم ہو جاتا ہے۔ پہیے کی چرخ چوں ایک ٹائمنگ کی پابند ہو جاتی ہے، گھوڑے کے قدم نپے تلے پڑتے ہیں، مسافروں کے سر مقررہ حدود میں ایک تنظیم کے ماتحت چلتے ہیں، آپس میں ٹکرانے کا امکان جاتا رہتا ہے۔ غرض جب ہر چیز منظم ہو کر یکے کو منظم نظم الحرکات بنا دیتی ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ یکا چل نہیں رہا بلکہ بہہ رہا ہے، اور پھر یکے والے کی طبیعت ایک عجیب پرکیف ہو جاتی ہے، خصوصاً جب کہ کرایہ معقول ملا ہو۔ وہ کچھ سینے کے بل جھک کر آنکھیں نیم باز کیے ہوئے نہ معلوم کہاں پہنچتا ہے۔ اس کو یہ بھی خیال نہیں رہتا کہ یکے پر کون ہے کون نہیں، اور نتیجہ یہ کہ وہ الاپ اٹھاتا ہے۔ لہٰذا اگر غور سے دیکھا جائے تو یہاں یکے والے کی کوئی خطا نہ تھی۔ میں نے اس فلسفے کو نواب صاحب اور ان کی بیگم صاحبہ کو سمجھانے کی کوشش کی۔ بیگم صاحبہ آدھے سے زیادہ اس فلسفے کو سمجھ چکی تھی کہ انہوں نے ایک دم چہرہ وحشت زدہ بنا کر ریل کی سی سیٹی دینے کی کوشش کی اور چھتری دور پھینکی۔ ارے روک روک، ایک طرف سے نواب صاحب چیخے اور دوسری طرف سے میں چلایا، کمبخت روک۔ بیگم صاحبہ کی ریشمی ساڑی پہیا میں الجھ کر رہ گئی، اور اگر یکا نہ رکتا تو چونکہ ریشم مضبوط ہوتا ہے ضرور نیچے آتی۔ یہاں سے مہارانی دروپدی کا سا قصہ شروع ہوتا ہے۔ ساڑی کا زری کام سب خراب ہو گیا تھا۔ نواب صاحب بہادر یکابان پر بے حد برا فروختہ تھے، نہ اس وجہ سے کہ ساڑی قیمتی تھی، بلکہ اس وجہ سے
کہ پہیے نے بیگم صاحبہ کی لاپرواہی سے فائدہ ناجائز اٹھاتے ہوئے گستاخی کی تھی اور قصور یکے کا تھا اور نہ کہ خود یکے والے کا۔ میں چونکہ یکے پر بیٹھنے کا ماہر تھا، لہٰذا میری طرف نواب صاحب نے سوالیہ صورت بنا کر دیکھا، کیونکہ میں نے یکے والے کو ایک لفظ نہ کہا تھا۔ چنانچہ میں نے تصدیق کی، بے شک ایسا بھی ہوتا ہے اور اس میں یکے والے کی کوئی خطا نہ تھی، بشرطیہ وہ یکے کو روکنے میں خواہ مخواہ دیر نہ کر لے۔ لیڈی ہمت قدر نے مجھ سے پوچھا، کیوں صاحب، کیا آپ کی بیوی کے ساتھ بھی کبھی ایسا ہوا ہے؟ میں نے جواب دیا، میری تو خدا کے فضل سے بچی رہی ہیں، مگر خود میرے ساتھ کئی بار ایسا ہوا ہے اور اچکن کا دامن اکثر خراب ہو گیا ہے۔ یہ کیل تو مارے ڈالتی ہے۔ نواب صاحب نے کچھ بیگل ہو کر پینتھرا بدلا اور کیل کی جگہ کو ٹٹول کر میری کمر میں آدھ انچ اور اپنا گھٹنا پیوست کر دیا۔ نواب صاحب باری بھرکم آدمی تھے، آپ کہیں گے کہ ان کا گھٹنا اور باریک، تو عرض ہے کہ ایک موٹی چیز بھی جس وقت مستقل طور پر جسم میں پیوست ہونے کی کوشش کرتی ہے اور وہ بھی پھر یکے پر، تو اس کی چبھن کسی طرح نوکدار چیز کی چبھن سے کم تکلیف دہ نہیں ہوتی۔ میں خوش تھا کہ نواب صاحب کی ران میں ایک کیل چبھ رہی ہے اور میرا بدلہ لے رہی ہے، حالانکہ یکے پر گدی تھی اور اس پر دوہری چادر، مگر یکا کی کیل نواب صاحب کو بیگل کیے دیتی تھی۔ تھوڑی دیر بعد نواب صاحب اس کیل سے پریشان ہو کر اکڑوں قسم کی کروٹ سے بیٹھ گئے اور ان کا سر عجیب طرح یکے کی جھلوکوں کے ساتھ گردش کر رہا تھا، یعنی اس طرح کہ اگر ان کی ناک پر پینسل باندھ دی جائے اور ان کے سامنے کاغذ ہوتا تو ایک گول حلقہ بن جاتا۔ لیڈی ہمت قدر کو ایسے جھٹکے لگ رہے تھے کہ اگر ان کی ناک پر پینسل ہوتی تو آدھا حلقہ تو ٹھیک بنتا، مگر پھر پینسل کاغذ میں چپ جاتی، میری ناک شاید لہریہ بناتی، اور یکے والا چونکہ جھکا ہوا تھا لہٰذا اس کی ناک سطرے کھینچ رہی تھی۔ غرض اس طرح ہم سب اقلیدس کی شکلیں حل کرتے جا رہے تھے۔ ماہرین فلکیات کا ایک عجیب نظریہ ہے، اور وہ یہ کہ نظام شمسی کے تمام اجسام مقررہ حدود کے اندر اپنے اپنے قواعد کے مطابق اسلام میں کشش رکھتے ہیں، اور اس نظریے کی روح سے قیامت جب آئے گی جب اس کشش میں فرق پڑے گا، نتیجہ یہ نکلے گا کہ تمام اجسام بے قابو ہو کر آپس میں لڑ جائیں گے۔ حسن اتفاق کہ اس نظریے کی تفسیر یکے پر پیش آنا تھی، ایک معمولی سے گڑھے پر نہایت ہی معمولی سا جھٹکا لگا، مگر یہ وہ جھٹکا تھا جس نے گویا نظام شمسی کو درہم برہم کر دیا۔ آپس میں ہم سب کے سر لڑ گئے اور پھر علیحدہ ہو کر ڈنڈوں میں جا لگے۔ کچھ تو اس وقت ہی ابتری سے ہوا نہیں، مگر اس سلسلے میں نواب صاحب کا گھٹنا میری کمر میں پھر در آیا۔ میں بالکل گھکر پر تھا، اور وہ اب قصہ ماضی کی بات تھی جب ان کا گھٹنا آدھ انچ سرکتا تھا۔ اب تو جگہ ہی نہ تھی اور میں طوطے کی طرح اڈے پر بیٹھا ہوا تھا۔ یکے کا دباؤ ویسا ہی تھا، یعنی آگے کو مائل تھا۔ قسمت کی خوبی، نواب صاحب نے اس نامعقول سی وجہ سے ایک معمولی سے جھٹکے سے بیگل ہو کر ایک دم سے اچھل کر بوجھ آگے ڈال دیا۔ یکے کا ساز کیا تھا؟ بس رسیوں کی جکڑ بندی تھی، وہ لا علم جھٹکے سے، مگر میں تو کہتا ہوں کہ شاید قصدن۔ لیڈی ہمت قدر نے ایک چیخ کے ساتھ اپنی چھوٹی سی چھتری میرے سر پر رکھ کر اپنی طرف زور سے گھسیٹی۔ ادھر میں پرکٹے طوطے کی طرح نواب صاحب کے گھٹنے کی بدتوں کی وجہ سے گویا اڈے پر بیٹھا ہی تھا، وہاں سوائے گکھر کے رہ ہی کیا گیا تھا۔ ہم جو ایک دم زمین پر آ لگے تو میں آگے کو گرا، چھتری منہ پر چڑھی تھی، دکھائی کیا دیتا؟ خاک، اور پھر دکھائی بھی دیتا تو بیکار۔ جھٹکے سے چھتری تو بعد میں الگ ہو گئی، مگر میں عجیب طرح گرا اور دور تک اپنی ناک زمین سے صرف بارش پر اونچی کیے ہوئے دوڑتا ہی چلا گیا، اور پھر ہر قدم پر امید تھی کہ بدن قابو میں آ جائے گا اور کھڑا ہو جاؤں گا، مگر حضرت یہ امید موہوم نکلی اور اس طرح منقطع ہوئی کہ 10-12 قدم کی مسافت اسی طرح ناک زمین سے کوئی بارش بھر اونچے کیے طے کرنے کے بعد میں اپنی ناک سے سڑک کی زمین پر ہل چلانے پر مجبور ہو ہی گیا۔ اٹھا اور اپنی ناک ٹٹولی، سارا منہ گرد سے سفید ہو گیا تھا۔ آنکھوں نے جب دیکھا کہ ناک ارادہ قطعی ہے تو وہ بند ہو گئی تھی، وہ نہ دھول میں پھوٹ ہی جاتی، مگر پھر بھی آنکھوں نے بہت کام کیا تھا اور آخری وقت تک کھلی رہنے کی وجہ سے ان میں مٹی گھس گئی تھی۔ ہاتھوں نے بڑی خدمت کی اور چھل گئے، ورنہ شاید میری ناک گھس کر غبارہ راہ ہو جاتی، کیونکہ بلا مبالغہ فٹ بھر کے قریب ناک نے زمین پر ایک گہری سی لکیر کھینچی۔ کچھ بھی ہو، یہ سب چشم زن میں ہو چکا تھا۔
میں نے اٹھ کر دیکھا تو بیگم صاحبہ دونوں ہاتھوں سے ڈنڈے پکڑے مسلسل چیخیں مار رہی تھی، حالانکہ وہ خطرے سے باہر تھی اور بندریا کی طرح ڈنڈے سے چمٹی ہوئی تھی۔ نواب صاحب یکا کے بم پر کچھ اس طرح آ کر رکے تھے کہ شبہ ہوتا تھا کہ وہ بچوں والا کھیل گھوڑا گھوڑا بم کے ڈنڈے سے کھیل رہے تھے۔ یکے والا غریب البتہ پہیا کی سیدھ میں چت گرا تھا۔ گھوڑا اس وقتی سبکدوشی کو غنیمت تصور کر کے ایک اندازے بے خودی کے ساتھ سڑک کے کنارے کچھ ٹفن اڑا رہا تھا۔ بہت جلد ایک دوسرے کی خیریت اور مزاج پرسی سے فراغت پائی۔ یکے والے نے یکے کی ساس کی گھانٹ گھونٹی اور باندھا بوندی کی، مگر کچھ ٹھیک نہ بندہ تو نواب صاحب سے اس نے کہا، آپ کے پاس رسی کا کوئی ٹکڑا تو نہیں ہوگا؟ نواب صاحب نے اس کا جواب دیا، الو کے پٹھے ام بہم ام۔ نواب صاحب بنا رہے تھے۔ میں نے ڈانٹ کر کہا، ابے تو بالکل ہی گدھا ہے۔ یکے والا گنگنا کر بولا، میاں میں نے کہا شاید کو ٹکڑا وکڑا نکل آئے، پھر اب بتائیے کیا ہو، بغیر رسی کے تو کام نہیں چلے گا۔ میرا سوتی رومال اور بیگم صاحبہ اور نواب صاحب کا ریشمی رومال، ان تینوں کو ملا کر مضبوطی سے سانس کی بندش کو یکے والے نے سنبھالا۔ جھٹکے دے کر خوب اچھی طرح آزمانے کے بعد اس نے کہا، اب بیٹھ جائیے۔ نواب صاحب چونکہ سب سے زیادہ بھاری تھے، لہٰذا یکے والے نے کہا کہ ذرا پیچھے کو دبے رہیے۔ ہم سب اچھی طرح بیٹھ گئے۔ نواب صاحب پیچھے کو دب کر بیٹھے، ایسے کہ جیسے گاؤ تکیہ لگائے ہوں، اور جو کچھ تھا سو تھا۔ میں خوش تھا کہ نواب صاحب کے گھٹنے سے میری جان چھوٹی، مگر تھوڑی ہی دیر بعد نواب صاحب کی پیٹھ میں یکا کی آرائش چبھنے لگی، کیونکہ یہ یکا ضرورت سے زیادہ موٹے موٹے نیلے پیلے موتیوں سے آراستہ تھا جو مضبوط تار میں پیرو کر ڈنڈوں میں جھکڑے ہوئے تھے۔ لہٰذا نواب صاحب کچھ آگے کو مائل ہوئے اور انہوں نے گھٹنا اڑانے کی تہمید اٹھائی۔ اب میں تنگ تھا، لہٰذا میں نے نواب صاحب سے کہا کہ ذرا پیچھے ہی رہیے، ورنہ اندیشہ ہے کہ یکا دباؤ ہو جائے گا۔ لیڈی ہمت قدر اب دباؤ کے نام سے کامتی تھیں۔ انہوں نے بھی نواب صاحب سے کہا کہ پیچھے ہی رہیے۔ اب یکے کا توازن بہت اچھی طرح قائم تھا۔ ذرا بھی دباؤ ہوتا تو میں نواب صاحب کی توجہ رومالوں کی کمزور بندش کی طرف دلاتا اور نواب صاحب پھر ٹھیک طرح بیٹھ جاتے، ورنہ بیگم صاحبہ غل مچاتی۔ کوئی قابل ذکر بات نہ تھی کہ ایک معمولی سے جھٹکے پر لیڈی ہمت قدر چیخیں اور ساتھ ہی سڑک پر باسی گوبر کا ایک ٹکڑا پہیے کے ساتھ اڑ کر ان کی آنکھ میں آ لگا۔ وہ چیخیں تو دراصل اس وجہ سے تھی کہ ہاتھ میں ڈنڈے کی پھانس لگ گئی تھی کہ یک نہ شد دو شد، اور ان کی آنکھ میں گوبر پڑ گیا۔ یکا روکا گیا، پھانس نکالی گئی اور آنکھ صاف کی گئی۔ لیڈی ہمت قدر کے ہاتھ ڈنڈا پکڑے پکڑے سرخ ہو گئے تھے اور وہ کہہ رہی تھی کہ میرا شانہ اکڑا جا رہا ہے، مگر کیا کرتی، لاچار مجبور تھی، کوئی چارہ ہی نہ تھا۔ اس حالت میں ہم چلے جا رہے تھے۔ سڑک رفتہ رفتہ خراب آتی جا رہی تھی اور پھر تھوڑی ہی دیر بعد ایسی آئی کہ ہوشیاری سے بیٹھنا پڑا۔ لیڈی ہمت قدر دباؤ یکا کا خیال کر کے کانپ اٹھتی تھی اور نواب صاحب کو تاکید پہ تاکید کرتی تھی کہ پیچھے ہی رہیے۔ یکے والا بھی خوش تھا کہ گھوڑا ہلکا چل رہا ہے، مگر یہ شاید لیڈی ہمت قدر کو معلوم نہ تھا کہ یکے پر بیٹھنا دو حالتوں سے خالی نہیں، یا تو دباؤ جو آگے کو بوجھ ہوگا اور پھر الار جو پیچھے کو بوجھ ہوگا۔ میں چونکہ آگے بیٹھا تھا اور دباؤ یکے کا لطف اٹھا چکا تھا، یکا بان سے لے کر نواب صاحب تک ہر کس و نکس کی یہ کوشش تھی کہ یکا الار رہے۔ رومالوں کی بندش پر الار یکے کا زور بے طرح پڑ رہا تھا، اور چونکہ آگے بیٹھنے والوں کو الار یکا میں خطرہ ہوتا ہے، لہٰذا میں چپ تھا۔ لیڈی ہمت قدر جانتی ہی نہ تھی کہ الار کیا چیز ہوتی ہے۔ نواب صاحب بیگم صاحبہ کی خوشنودی میں منہمک تھے اور یکے والے کے لیے الار اور دباؤ روزانہ کا مد و جزر ٹھہرا کہ ایک غیر معمولی گڑھے پر جھٹکا لگا۔ نتیجہ اس کا یہ ہوا، رومالوں نے ٹراخا بھرا۔ لیڈی ہمت قدر جو اصولاً چیخیں حق بجانب تھی، کیونکہ یکے کے دونوں بم اینٹی ایئر کرافٹ گن کی نالوں کی طرح اٹھ گئے۔ یکا اگر آدمی ہوتا تو قطعی چت گرتا۔ عقل مند یکا بان نے یکے کی پشت پر نیچے ایک طرف یکے کا دہنا بم قصدن آدھا گز بنوایا تھا، جس کو ظاہراً بیکار طور پر نکلا ہوا چھوڑ دیا تھا۔ یہ دراصل اگر سچ پوچھئے تو تھیوری آف بیلنس یعنی نظریہ توازن کی تفسیر تھا، جس کو اصطلاحاً یورپ کی طرف اریٹا کہتے ہیں، یا بالفاظ دیگر اینٹی الارا اپریٹس۔
वाकई अगर ये कहीं ना होता तो यक्का बमाए अपने असबाब जहालत यानी हम लोगों के सर के बल चित गिरता, मगर फिर भी बावजूद यक्के के आला नुमा माने आलार ने यक्के को एक झटके के साथ रोक लिया, लेकिन दोनों बमें हवा में मुअल्लिक हो गईं और इसका नतीजा ये हुआ कि यक्के वाला लुढ़क कर लेडी हिम्मत कदर की गोद में जा गिरा और अपनी इज्जत अफजाई से इस कदर घबराया कि मेरी गर्दन पर से होता हुआ निकलकर पहिए की बास पर गिरा। मैं लंबा लंबा यक्के पर लेटने पर मजबूर हुआ और यक्केबान की बैठने की जगह पर जो खाना होता है इसका ढकना खुल जाने की वजह से तंबाकू मिली हुई रेत फांकने के अलावा मेरे मुंह पर हथौड़ी, चिल्लम, दूसरी मकरूहात माया लगाम के जो यक्केबान छोड़ गया था। नवाब साहब ने अजीब हरकत की। वो तो गड़बड़ा कर पांदे और चिपकली की तरह फट से पहिए के बराबर धूल में गिरे और इस बर्जस्तगी के साथ उठे कि बयान से बाहर है। यके वाले के पास काफी अजर मौजूद था। मसलन, साहब ये तो होता ही रहता है, कोई गैर मामूली बात नहीं। साज पुराना हो गया था, कहीं रुमालों से काम चलता है, नया साज अब के मेले की मजदूरी से खरीदूंगा। घोड़ा 6 सेर दाना खाता है और दाम बचते नहीं, वगैरह वगैरह। यका में भी जगह जगह खजाने होते हैं। न मालूम किन किन मकामात को यके वाले ने खुरेदा और कहां से रस्सी के मुतादिद टुकड़े निकाल कर सास को फिर गोंदा और कसा और खुदा खुदा करके हम फिर चले। लेडी हिम्मत कदर अब सहमी हुई थी। इनकी समझ में ना आता था कि अब किस तरफ जोर दें। आगे को झुकें तो दबाव का डर और पीछे रहें तो अलार का खतरा। अजीब लहजा में इन्होंने कहा, यका बड़ी खतरनाक सवारी है, कभी कोई मर तो नहीं जाता? यके वाला बोला, साहब जिसकी आती है वो इस बहाने में भी जाता है। नवाब साहब ने जोर से डपट कर कहा, चुप बे ट्राप, और बुड़बुड़ाने लगे, पक्की सड़क, पक्की सड़क। ये नारा हमने पक्की सड़क को दूर से देखकर इस तरह बुलंद किया जिस तरह क्रिस्टोफर कोलंबस के साथियों ने जमीन जमीन का गलगला बुलंद किया था। थोड़ी देर बाद हम जोर से पक्की सड़क पर खड़खड़ाते जा रहे थे। अब हमें मालूम हुआ कि यके पर हम गोया सर के बल बैठे हैं। बेकमानी के यका की कड़कड़ाहट भी अजीब चीज है। कच्ची सड़क की मट्टी और गुबार चश्मे जन में कपड़ों पे से झड़ गई। नवाब साहब की कील बजाय इनकी एक जगह घटती सारी रान के तूलो अर्ज में चुभ रही थी। यके वाले को मौका मिला, आओ बेटा करके इसने घोड़े को रस्सी की लगाम से अच्छी तरह झाड़ दिया और घोड़ा भी कच्ची सड़क की सोबत से खलासी पाकर अपने जौहर दिखाने लगा। वो तेज चला और पिटा, खूब तेज चला और खूब पिटा। यके वाले को इससे बहस नहीं कि तेज चल रहा है, घोड़े को ना मारना चाहिए। वहां तो असूल है कि मारे जाओ। घोड़ा भी कहता होगा कि इलाही ये क्या गजब है, जितना जितना तेज दौड़ता हूँ मारा जाता हूँ, कदम हल्का करता हूँ तो मारा जाता हूँ। आखिर को जानवर भी जानवर है, लेकर बेतहाशा दौड़ा और इसी मुनासबत से मार खाई। हाय हाय मैं करता ही रहा और लेडी हिम्मत कदर की चीखें अलग कि इतने में खैर से दहने पहिया की ऐन इस बरक रफ्तारी के आलम में कील निकल गई और पहिया निकल कर ये जा वो जा। खुदा की पनाह, मोटर का हादसा तो कोई चीज नहीं। घोड़ा भागते में करवट के बल गिरा और यके वाला आधा इसके नीचे। मैं उड़कर दूर गिरा। नवाब साहब यके के पीछे गिरे और बेगम साहिबा खुद यके की दाहिनी तरफ। यके वाला चोट की वजह से और लेडी हिम्मत कदर सदमा की वजह से बेहोश हो गईं। नवाब साहब का कुल्हा उतर गया और मेरी 2 पसलियां टूट गईं। सब अपनी अपनी जगह पड़े थे। घोड़ा बैठा हुआ था। मैंने आंखें झपका कर देखा। नवाब साहब लंगड़ाते हुए उठे और अपनी बेगम साहिबा को संभाला। एक अजीब पसपाइयत का आलम था। खुदा रहीम करीम है, इसने 10-15 मिनट बाद ही एक मोटर भेज दिया। एक अंग्रेज इस तरफ जा रहा था जिधर से हम आ रहे थे। इसने सबको बेन बटोर कर सीधा अस्पताल पहुंचाया। यके वाले का यक्का और घोड़ा वहीं रह गया। बाद में वो खो गया। नवाब साहब ने इसको जब से अपनी मोटर पर रख लिया है। कभी कभी मिलता है तो इसकी सूरत देखकर नवाब साहब और मैं और लेडी हिम्मत कदर सबको हंसी आती है। नवाब साहब और इनकी लेडी साहिबा तो फिर कभी यक्का पर नहीं बैठी और ना बैठेंगी, लेकिन मैं अब भी बैठता हूँ। सवारी माशाल्लाह खूब है।